صرف آپ کو علم کے تعلق سے سمجھانا ہے. آج کا بچہ آج کا یہاں کے جو ہے الحمدللہ 37 باپ ایسے ہیں جن کے بچے آج حافظ قرآن بن رہا ہے, قاری قرآن بن رہا ہے, عالم دین بن رہا ہے. آج تو تمہیں ہلکے سے لے رہے ہو, لیکن کل میدان محشر میں جب ان کے والد کے سر پہ نوری تاج جگائے گا اور باپ کہے گا کاش ایسا میں اپنے بیٹے کو دنیا میں حافظ قرآن بنا لیا ہوتا تو آج صرف میرے محلے والے نہیں پوری کائنات میں جب سے دنیا بنی ہے قیامت کی صبح تک ہر کوئی وہاں پر ہوگا, ہر کوئی آشاس کرے گا کہ میرے بیٹے کو ڈاکٹر بعد میں بنا تھا پہلے حافظ قرآن, انجینئر بعد میں بنا تھا پہلے میں قرآن کا جو ہے اسے حافظ بنا دیتا, پہلے عالم دین بنا دیتا. آپ تاریخ اٹھا کے پڑھ لیں, حضرت سلیمان علیہ السلام کو تصریح جب آپ نے لوگوں کو لے کر لشکروں کو لے کر کے نکلنے لگے تو خدا کی قسم لوگ کہتے ہیں جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہیں. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, تاریخ اٹھا کے پڑھیے آپ کو پتا چل جائے گا حضرت سلیمان علیہ السلام کو تصریح کی سواری جا رہی ہے, ان کے ریائی کے لوگ بھی ہیں, ان کے سپہ سالار بھی ہیں, لیکن جب نکلنے لگے تھوڑے پر تو اللہ کو ایک پر سوراخوں سے باہر چوٹیاں نکلی ہوئی تھی. ایک چوٹی کہتی ہے اے چوٹیوں اپنی اپنی سوراخوں میں داخل ہو جاؤ. حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو ہے سواری آ رہی ہے, ان کے لشکر آ رہے ہیں, انہیں معلوم نہیں ہے کہ کسی چوٹی کے اوپر جو ہے ان کے گھوڑے کا قدم ہو جائے. آج مسلمان مسلمان کے خون کا جیسا ہے, آج ایک بھائی دوسرے بھائی کے خون کا جیسا ہے, لیکن ایک چوٹی الحمدللہ کہہ رہی ہے آج سلیمان علیہ السلام کے لشکر جا رہا ہے, حضرت سلیمان علیہ السلام کی سواری جا رہی ہے. ساری چوٹیوں کو انہوں نے الگ کر دیا, انہوں نے کہا اپنی سوراخوں میں چلے جاؤ. ساری چوٹیاں سوراخوں میں چلی گئی, جب سواری گزر گئی تو رب کے جلال کو ایک چوٹی کی آنا پسند آ گئی. رب نے فرمایا ان تمام چوٹیوں میں تم جانکار ہو, یعنی ان سے زیادہ تمہیں معلومات ہے. اے چوٹی تیرا رتبہ روئے سبھی پر نہیں رہے گا, بلکہ جب قرآن نازل ہوگا جہاں پر انبیاء اکرام کے نام کی سورت نازل ہوگی وہیں پر ایک چوٹی کے نام کی بھی سورت نازل ہوگی. وہ سورت جو ہے کیا ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اس سورت کا نام سورہ نمل رکھ دیا. واہ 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 واہ. مسلمانوں جب یہ چوٹی صرف چوٹیوں کو کہتی ہے اور چوٹیاں سوراخوں میں چلی جاتی ہیں تو یہ مقام ملتا ہے, یہ رتبہ ملتا ہے. ابھی بڑے افسوس کی بات ہے, جاننے والوں نے ایسا نہیں کہا لیکن پھر جاننے والوں نے یہ کہا ہے. حضرت علامہ مولانا سجاد صاحب جاننے والوں میں نے تو کسی نے نہیں کہا لیکن نہیں جاننے والوں نے یہ جملہ کہا ہے. کیا جملہ مولانا؟ ایک بات بتا دو, مرنے والی مرتی راجستھان کی ہے, رہنے والی احمد آباد کی ہوتی ہے, لیکن آپ مولانا کو کیا ہو گیا ہے چلتے ہو چلاتے ہو عائشہ عائشہ کہتے ہو؟ عائشہ تمہاری بیٹی ہے کیا؟ عائشہ تمہاری بہن ہے کیا؟ عائشہ تمہارے گھر کی ہے کیا؟ عائشہ تمہارے خاندان اور قبیلے کی ہے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں, نہ ہمارے خاندان کی ہے, نہ ہمارے قبیلے کی ہے, نہ اتر دینات پور کی ہے, بلکہ وہ لڑکی رہنے والی احمد آباد کی ہے. شادی اس کی جو ہے راجستھان ہوتی ہے. باپ کو چپ پڑی ہے. عائشہ عائشہ کیوں چلاتے ہو؟ میں کہتا ہوں سنو, جس کے پاس علم ہوگا اس کے پاس علم کے ساتھ ساتھ اخلاق بھی ہوگا, جس کے پاس علم ہوگا دوسری کی ہمدردی بھی پائے گا. ناظرین اگر ویڈیو اچھا لگے تو لائک کر دینا, اور چینل میں پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دینا, ساتھ ہی ساتھ گھنٹی کے بٹن کو پریس کر لینا تاکہ اس طریقے سے ہر ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اتنا ہی. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.